ہوتی ہیں اور ہمیں کافی ایک اس وقت ہم آپ دے دیجیے کہ ابو 45 ہم نے 25,000 ہم نے ویکسین جو ہے وہ کر دی ہوئی ہے. ایک بہت ہی مشکل یہ ہمارے لیے ٹاسک تھا, لیکن ہماری ٹیم نے, ہماری آشا نے, یہاں کی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے, ڈی سی صاحب ہو گئے, ہمارے اے ڈی سی کوٹرنگ کا, ہماری سی ایم او میڈم اور لوکل ایڈمنسٹریشن اور خاص کر جو پی آر آئی ممبر ہے, سرپنچ جو ہے, لوکل آشا, آنگن واڑی ورکر, ٹیچر صاحبان, ان سب کی بدولت جو ہے ہم اس ٹاسک میں کامیاب ہو سکے. ورلڈ کے کچھ ملک بھی دیکھیں, زیڈ ایم او صاحب نے یا سی ایم او صاحب نے یا جو میرا یہاں اسٹاف تھا ان کے لیے میرے پاس وہ لفظ ہی نہیں ہے. اگر میں نے رات کو کسی کی بیٹی کو فون کیا ہے, آشا ورکر کو, آنگن واڑی ورکر کو, فلاں جگہ پر میری لیڈیز بیمار ہو گئی ہے, انہوں نے اپنی جان پہ بازی کھیل کے کسی جنگلی جانور کا ڈر نہیں رکھا, کسی نالے کا ڈر نہیں رکھا, اور وہ اس وقتاً وقتاً وہ اگر ڈلیوری بھی ہوا ہے رات میں تو میری بیٹیاں وہاں پہنچی ہیں. میرے پاس وہ لفظ ہی نہیں ہے جن سے میں ان کی تعریف کر سکوں. تو جو یہاں میڈیکل ٹیم ہے, خاص کر رجوری کلالکس ایم ہے, ان کے لیے میرے پاس وہ لفظ ہی نہیں جن سے میں تعریف کر سکوں. یہ علاقہ اس کا نام ہے بینڈی جملہ, کلالکس میں پڑتا ہے. تو یہاں پہ جو بیکورڈ ایریا, مطلب بیکورڈ ایریا ہے, تو بہت مطلب پہاڑی علاقہ ہے, تو یہاں پہ ویکسین لگانا بہت مشکل تھا. تو ان ہمارے جیسے پی ایچ سی سب سینٹر والے جو بھی ہیں, تو ان نے بہت اچھی طرح سے اپنا کام کیا, مطلب گھر گھر جا کے ویکسین لگائی ہے, ہر لوگوں کو لگائی ہے, کوئی بھی مطلب یہاں پہ 100% ویکسین ہو چکی ہے.